چھ کاغذات نامزدگی ان کے سیاسی رفقا نے جمع کروائے۔ چودھری نثار کی جانب سے راولپنڈی کے حلقوں این اے 59، پی پی 10 اور پی پی 12 سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے۔ سابق وزیر داخلہ نے قومی اسمبلی کے دو حلقوں کے علاوہ صوبائی اسمبلی کے دو حلقوں سے بھی الیکشن لڑنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ تاہم مسلم لیگ نون سے ان کے حالیہ اختلافات کے پیش نظر انہیں پارٹی ٹکٹ جاری کرنے سے متعلق تاحال فیصلہ نہیں ہوا ہے۔